منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، وہ منظر دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، جسمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، اور کل کا اور تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا ہے، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے، مرحب تو نیم ہے مقتل پڑا ہوا، مرحب تو نیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا،